السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل ایف ایس جولری۔ ویورز، اس ویڈیو میں میں آپ کے لیے لایا ہوں گولڈ بریسلیٹ، لائٹ ویٹ کے ساتھ، گنگا جمنی اسٹائل، آر پی اسٹائل، پلین میں، چڑھاؤ میں، کیوبک سیٹنگ میں، روبی سیٹنگ میں، اور ڈائمنڈ سٹائل میں۔ لائٹ ویٹ کے ساتھ ہیں یہ، سمپل سی، اور ویٹ ان کا کافی لائٹ ہے۔ مختلف شیپ میں یہ دیکھیں، کیوبی کے ساتھ یہ 22 کیرٹ اور 18 کیرٹ کے میں ہیں، فل کیوبک میں ہے۔ کاپر لیکر میں، وائڈ لیکر کے ساتھ، کیوبک کے ساتھ، زرکون میں، روبی کے ساتھ، مختلف ڈیزائن میں، ویورز اس ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیں۔ اس میں میں نے تقریباً 50+ ڈیزائن رکھے ہیں آپ کے لیے۔ جو آپ کو یقیناً پسند آئیں گے، یہ دیکھیں خوبصورت ڈیزائن، کیوبک سیٹنگ کے ساتھ، وائڈ لیکر کے ساتھ، یہ دیکھیں زرکون میں، ویورز اگر آپ نے ہمارا چینل اب تک سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کریں، ہماری ویڈیو کو لائک کریں، اور بیل آئیکن میں لازمی کلک کریں تاکہ ہماری آنے والی نئی ویڈیو آپ تک ریگولر پہنچ سکے۔ اس ویڈیو کو پلیز اینڈ تک ضرور دیکھیں، اس میں 55+ ڈیزائن ہے آپ کے لیے۔ جو آپ کو یقیناً پسند آئیں گے، اور پسند آئیں تو آپ کامنٹس لازمی کیجیے گا، اور آپ کیا دیکھنا چاہتے ہیں اس میں بھی کامنٹس کیجیے گا، تاکہ آپ کو اگلی ویڈیو میں، نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے لیے اچھی ورائٹی لا سکوں۔ یہ دیکھیں فل زرکون کے ساتھ،
वीडियो देखने का शुक्रिया, थैंक यू फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़।